بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. اللہ پاک آپ کو سدا سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں, نظر بد اور بچوں کے لیے, یعنی کہ بچوں کو نظر بد لگتی ہے, ہر بلا سے محفوظ رکھنے کے لیے یہ وظیفہ ہے. بچوں کو ہر طرح کی نظر بد سے بچانے کے لیے, بڑوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے یہ وظیفہ ہے. ایک طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی اور ایک وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گی. سب سے پہلے آپ نے ایک وظیفہ پڑھنا ہے نظر بد کا, ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے نظر بد کا وظیفہ پڑھنا ہے. آپ نے پڑھنا ہے سورہ ناس کو, سورہ ناس 33 مرتبہ پڑھ کر اور سورہ فلق 33 مرتبہ پڑھ کر. سورہ ناس اور سورہ فلق 33 مرتبہ پڑھ کر آپ نے سرما لے لینا ہے. سرما یا کاجل, دونوں میں سے کوئی ایک چیز آپ لوگے, ٹھیک ہے. اس کو کسی ڈبی میں نکال لیجئے گا. اگر کاجل ہے تو اس کو کسی ڈبی میں نکال لیجئے گا, تھوڑا سا نکال کے آپ نے رکھ لینا ہے. تو جس کو بھی نظر بد لگی ہے, آپ نے وہ جو سرما ہے یا کاجل ہے جو میں آپ کو دم کے لیے بتاؤں گی, وہ آپ نے سورہ فلق اور سورہ ناس آپ نے 33 مرتبہ پڑھ کرنا, اس کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے وہ جو سرما ہے وہ یا کاجل ہے, دونوں میں سے ایک آپ نے بچے کے کان کے پیچھے لگانا ہے, یا بڑے جو جس کو نظر لگی ہے اس کے کان کے پیچھے آپ لگا دیں گے. کان کے پیچھے لگا دیں گے, آپ دیکھیں گے کہ بچہ پہلے شرارتیں کر رہا تھا یا تنگ کر رہا تھا یا ہر وقت روتا رہتا تھا, یا کوئی بڑا ہے تو وہ ہر وقت بدتمیزی کرتا تھا, چڑچڑا رہتا تھا, گالیاں نکالتا تھا. تو بس دفعہ تو پھر ایک دم سے آپ کو فرق محسوس ہوگا. یہ بہت نایاب طریقہ ہے, جیسے بلا کو ٹالنے والا طریقہ ہے. آپ نے فوراً یہی کرنا ہے کہ کاجل لے لینا ہے. کاجل کے اوپر دم جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ کر کے اپنے پاس رکھ لیں. جیسے ہی آپ کو کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو فوراً یہ عمل کریں تو آپ دیکھیں گے کہ کیسے بھاگتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے. یہ بچوں کے لیے بھی ہے اور بڑوں کے لیے بھی ہے. اسی عمل کے ساتھ, اسی وظائف کے ساتھ اجازت ہے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو سدا سلامت رکھے. اللہ پاک آپ کو عملیات کی دنیا میں کامیابی عطا